السلام علیکم سامعین اکرام، 30 جمادی الاولی ہے، 4 جنوری ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات قاری محمد شاہد کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ آپ ماشاءاللہ دارالعلوم زکریہ دیوبند کے شعبہ تجوید کے استاد ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فی اولئک
يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم.